बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको रात को बताया था कि मौलाना साहब ने रात को इनको डेडलाइन दे दी थी कि आज यानी इस दिन तक मसले का हल निकालो और वरना फिर देखा जाएगा। और फिर कल दो हरकतें की गई। एक, मौलाना साहब को ये खबरें भी चलवाई गई कि मौलाना साहब आप हमें क्या डरा रहे हैं, आपकी जमात के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बन चुका है, अगर आप अच्छे बच्चों की तरह मान गए तो ठीक है, वरना प्लान बी के जरिए मामलात हल किए जाएंगे। नंबर 2, एक और सूरत हाल ये बनाई गई कि देखिए वो इलेक्शन कमीशन जो है वो दे देगा सीटें तो पोजीशन बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, कोई मसला रह नहीं जाएगा, तो जनाब हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज नंबर 2 खबर लगवाई गई साले जाफर से जंग न्यूज के अंदर कि जी आइन की जो 26वीं तरमीम का घी है वो सीधी उंगली से निकालने की हुकूमती माहिरीन की हतमी कोशिशें जारी हैं। चीफ जस्टिस और जजों की तकर्री के मौजूदा निजाम को बरकरार रखने की किसी तदबीर को तस्लीम नहीं किया जाएगा। और साथ ही ये कहा है इलेक्शन कमीशन कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के स्पीकर के मरासलों पर आज के फैसले से पांसा पलट सकता है और हुकूमती इत्तेहाद के तमाम जो अरकान है वो इस्लामाबाद में मौजूद है और हुकूमत का कोई रुकन मुनहरिफ नहीं हुआ। अब जब ये सारी बातें कर रहे हैं तो इसका सबको पता है कि डर क्या है। अब मैं आपको अगली जो डेवलपमेंट है बता देता हूं कि रात को शहबाज शरीफ, बिलावल जरदारी और सब मौलाना साहब को मनाने के लिए गए, लेकिन बात नहीं बनी और मौलाना साहब उसी गुस्से का उन्होंने इजहार किया, जिसके बाद ये वहां पे रवाना हो गए और ये रात को बिल्कुल मायूस थे। मौलाना अपनी जगह पे कायम है, डेडलॉक बरकरार है और ये सारे के सारे प्रेशर टैक्टिक्स हैं कि जी इलेक्शन कमीशन कर देगा। इलेक्शन कमीशन कर लेना, जब इलेक्शन कमीशन ने खुद सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रखा है कि हम क्या करें, हम आपके फैसले पे अमल दरामद करें कि हम पार्लियामेंट के फैसले पे अमल दरामद करें, तो ऐसे में जब आप जाएंगे तो आप करके देख लें, आप जाने और सुप्रीम कोर्ट जाने, वो तो किसी को मसला ही नहीं है। और इवन रात को जब इनकी मुलाकात हुई शहबाज शरीफ और बिलावल की, तो मौलाना साहब ने वहां पे बड़े अच्छे तरीके से कहा कि एक तरफ आप जो है वो हमारे साथ आईनी तरमीम की बात करते हैं, इत्तेफाक़े राय की बात करते हैं, और दूसरी जानिब आप हमारे अरकान उनके घर वालों को उठा रहे हैं, ये कैसे इत्तेफाक़े राय हो सकता है। तो उसके बाद एक और भी बात बताऊं, इवन जब रात को इनकी मुलाकात हो रही थी तो जो मौलाना साहब थे उन्होंने तहरीक इंसाफ के लोगों की भी आवाज उठाई और उसमें उन्होंने शामुल कुरैशी साहब की जो बहू है उसका भी जिक्र किया। अब उनका गुस्सा बरकरार है और खबर यह है कि आज शहबाज शरीफ हुकूमत का वफ्द लेके एक बार फिर मौलाना के पास जाएंगे और दूसरी जानिब फिर उनको कहा जाएगा कि ठीक है हम जो है वो ये कर लेंगे। लेकिन आज इनके लिए बुरी खबर यह है कि सरप्राइज एक से बढ़ के आ रहा है, इसका कोई भी बोझ नहीं उठाना चाहेगा। कैसे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सैयद नवीद कमर है उन्होंने मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर जो स्पीकर का खत है उसकी मुखालफत की है। कैसे? वो कहते हैं जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है तो उस पर अमल करना होगा, तो अब आप कर ले। मैंने पहले कहा है कि अगर आपको इतना ये फैसला आया हुआ है और आप स्पीकर के ऊपर करना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह कर लीजिए। अब 2 चीजें 3 आपको बता देता हूं जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा और फिर अगला ऐलान जो मुमकिन चंद घंटों में हो सकता है वो बड़ी खबर है। एक तो मौलाना साहब ने कहा था कि आज तक अपना रवैया दुरुस्त कर ले, नंबर 1, और फिर शहबाज शरीफ ने आज जाना है, फिर आज जो कैबिनेट का इजलास है वो आज नहीं बुलाया गया और उसके बाद जो है वो कहा गया कि प्राइवेट मेंबर के तौर पे भी ये चीजें सामने आ सकती हैं। अब एक और डेवलपमेंट ये है कि जो मौलाना फजलुर रहमान है उन्होंने ये मुतालिबा रखा है कि वो जनाब क्या कहते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन को जारी करें और ये मुतालिबा उन्होंने लाहौर मीटिंग में रखा था और इस मुतालिबे के ऊपर वो अभी भी कायम है और इसके हवाले से वो बिल्कुल भी आगे पीछे नहीं हो रहे। इससे हट के जो अगली डेवलपमेंट है वो ये है कि मौलाना साहब इस वक्त जो है वो इस वक्त गुस्से के अंदर है और गुस्से में इस तरीके से है, वो कह रहे हैं कि अगर तो आईनी तरमीम वाला कोई मिस एडवेंचर किया गया तो जो पार्लियामेंट का घेराव है
اس کا گھیراؤ کر سکتے ہیں, اور گھیراؤ کے حوالے سے اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ اسمبلیوں سے جو مشترکہ استعفوں کا آپشن ہے وہ بھی موجود ہے. یعنی یہ ساری باتیں موجود ہے اور اس کے اوپر وہ کر سکتے ہیں. یعنی اگر انہوں نے یہ ساری بدماشی کرنے کی کوشش کی تو اس بدماشی کے بیچ میں کیا ہوگا؟ اس بدماشی کے بیچ میں ہوگا یہ کہ وہ پارلیمنٹ کا گھیراؤ کر لیں گے, وہاں پہ وہ دھرنے کا یا استعفے کا اعلان کر دیں گے. اور نمبر 2 یہ ہے کہ وہ وہاں سے جو اجتماعی استعفے ہیں وہ اجتماعی استعفوں کا بھی اعلان کر سکتے ہیں. اور اس ساری صورتحال کے اندر جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے وہ آج کیا جا سکتا ہے, اور قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے یہ ہے کہ ان کے پاس اب ڈو اور ڈائی سچویشن ہے. اب انہوں نے آج کیا ہے, شام 6 بجے پارلیمنٹ کا اجلاس بلا لیا ہے, اور پارلیمنٹ کے اس اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ جناب دیکھیے وہ سیکیورٹی وجوہات ہے تو قومی اسمبلی کو ایکچولی نو گو ایریا کے اندر تبدیل کر دیا ہے, اور کہا ہے جی مہمانوں کا جو داخلہ ہے وہ بھی نہیں ہو پائے گا, اور جو سیکیورٹی وجوہات کی بنا کر میڈیا کے ان نمائندوں کو پارلیمنٹ ہاؤس میں داخلے کی اجازت ہوگی جن کے پاس پریس گیلری کارڈ موجود ہے, باقی جو ہے وہ موجود جو ہے وہ جا نہیں سکیں گے. تو چلیں یہ بھی کر کے دیکھ لیجئے اب اس میں سے ہوتا کیا ہے. اب آپ قاضی صاحب کو بچانا چاہتے ہیں, لیکن ابھی تک جو مولانا صاحب ہے وہ اس بات کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں کہ آپ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن کریں گے, اس کے بعد اگلی بات ہوگی. اور اس کے بیچ میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے آخری ہفتے کا جو روسٹر ہے وہ جاری کر دیا گیا. اس سے ہٹ کے پاکستان تحریک انصاف نے آج احتجاج کی کال دے رکھی ہے. لاہور لبرٹی چوک کے اوپر ایک جو بڑی تعداد ہے وہ ہمیں دکھائی دے رہی ہے, اور اس کے اندر ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو پولیس ہے وہ بھرپور تیاری کے ساتھ دکھائی دے رہی ہے. اس سے ہٹ کے جو اگلی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ڈی چوک کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہاں پہ پولیس کی ایک بھاری نفری موجود ہے, اور وہاں پہ صرف پولیس نہیں ہے بلکہ ایف سی موجود ہے اور دیگر اہلکار بھی موجود ہے. اور ظاہر ہے اس کا جو پرپز یا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان چیزوں کو روکا جائے. لیکن آپ روک پائیں گے؟ آج اس معاملے کے اندر ایک لاہور ہائی کورٹ سے ڈیولپمنٹ ہوئی, جس طریقے سے خاکسار کے اوپر ایف آئی آر ہوئی یا باقی لوگوں کے اوپر آپ نے ایف آئی آر کی ہوئی ہے, تو لاہور ہائی کورٹ نے لاہور کی عدالتوں میں بھی آج وہ معاملہ ڈیولپمنٹ ہوا, اور اس حوالے سے عدالت نے اب تک جو لاہور سے گرفتار طلباء ہیں ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے. یعنی وہ کیس تو بنانا چاہتے ہیں جیسے ہمارے اوپر بنا دیا گیا, اور ظاہر ہم اس کو فیس کریں گے. اب یہ پاکستان کے اندر ایک نیو نارمل ہے, کیسز بن جانا, صحافیوں کو اس بنیاد کے اوپر چپ کروانے کی کوشش کرنا, دباؤ ڈالنا کہ شاید اس طریقے سے چپ کر جائیں گے. تو چلیں یہ تو سلسلہ ایک پرانا ہے, یہ چلتا رہے گا. اب اس کے بیچ میں ایک اور ذرا دلچسپ بات سنیے گا, اور تو اور چھوڑیے, عمران خان کے فوکل پرسن ہے انتظار پنجوتھا. انتظار پنجوتھا کا بھی کچھ پتہ نہیں چل رہا, اور وہ اب تک 18 اکتوبر سے لاپتہ ہے. اور اب بتایا گیا جی اسلام آباد پولیس کی جو ٹوٹل کارکردگی ہے, اور بتایا گیا جی وہ فیض آباد سے اسلام آباد داخل ہوئی اور فتح جنگ روڈ سے نکل گئی. اس کے بعد اب مجھے یہ بتائیے کہ یہ معاملہ اسلام آباد پولیس نے کہا جی وقت دے دیں, اور یہ سب کچھ چلتا جا رہا ہے. اب سماعت 21 اکتوبر تک ملتوی ہو گئی ہے, اور اس سماعت کے دوران آج چیف جسٹس عامر فاروق اور فیصل چودھری کے درمیان شدید تلخ کلامی ہوئی, اور ایڈوکیٹ سمیر کھوسا سے آن لائٹر نوٹ بات کرتے فیصل چودھری نے درمیان میں گفتگو کاٹ کر بولنا شروع کیا. تو چیف جسٹس فیصل چودھری کو روکتے رہ گئے, اور ان کا میں ایسی بات نہیں کرتا, میری اور کوئی پریشانی نہیں ہے, لیکن یہ ایک انسانی جان کا مسئلہ ہے. یعنی جو انتظار پنجوتھا کا معاملہ ہے وہ انسانی جان کا مسئلہ ہے, آپ اس کو ریزالو کریں. لیکن شاید جج صاحبان بھی بیچارے یہاں پہ کریں تو کریں کیا, اور کتنا وہ کر سکتے ہیں آپ سب جانتے ہیں. دوسرا عمران خان کی اور بوشا بی بی کے حوالے سے یہ ہے کہ بوشا بی بی کی اور عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر جو بریت کی درخواست ہے وہ 24 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے, جبکہ توشہ خانہ 2 کیس کے اندر بوشا بی بی کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ 22 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. اور جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب کے سامنے یہ درخواستیں لگی ہوئی تھی, لیکن ان کو ڈینگی ہو گیا تھا, اور ڈینگی بخار کی وجہ سے یہ پھر سماعت جو ہے وہ نہیں ہو سکی تھی. تو اب ہوپ فلی یہ سماعت ہوگی اور یہ معاملہ اپنے منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے. ادھر پشاور ہائی کورٹ سے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو 22 مقدمات میں, 1 2 نہیں 22 مقدمات میں 7 نومبر تک راہداری ضمانت مل گئی ہے. ان کا میں اسمبلی اجلاس کے لیے جانا چاہتا ہوں, لیکن گرفتاری کا خدشہ ہے, اور ڈی چوک احتجاج کے بعد 22 مقدموں میں نامزد کیا گیا, راہداری ضمانت دی جائے تاکہ جو متعلقہ عدالتیں ہیں میں ان میں پیش ہو سکوں. تو عدالت نے ان کی اس استدعا کو قبول کر لیا. بیرسٹر سیف اور مشال یوسفزئی اور وزیر زادہ کو بھی راہداری ضمانت دی گئی ہے, اور 7 نومبر تک انہیں بھی متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا. تو یہ اب تک اپڈیٹس تھی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.